बकिया वीडियो देखने से पहले वीडियो को लाइक करें, राहम टीवी चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। शुक्रिया। आज हम बात करेंगे अल्लाह तबारक व तआला के अस्माए हुस्ना में से 35वें नंबर पर। 35 जी, 35th जी। तो वो है अल-गफूर जी। अल-गफूर का माना खूब बख्शने वाला। ज़ाहिर है कि अल्लाह तबारक व तआला से बढ़कर खूब बख्शने वाली ज़ात कौन हो सकती है, कि ज़ाहिर है कि जिसको बख्शने पर कोई फ़ायदा नहीं है, ना बख्शने पर कोई नुकसान नहीं है, तो जी भर के बख्शता है, तो गफूर है। और जा बजा कुरान करीम में अल्लाह तबारक व तआला अपने इस वसफ़ को जो है ज़िक्र करता है, अल-गफूर। तो इसका माना खूब बख्शने वाला। और ये अजीब व गरीब नाम है, इसके बड़े अजीब व गरीब फ़ज़ाइल व फ़वाइद हैं। जहाँ तक इसके पहले फ़ायदे का ताल्लुक़ है, इसका फ़ायदा है कि दिल की स्याही दूर करता है। यानी दिल पे कसावत है, दिल पे स्याही है, दिल पे इनक़िबाज़ है, इंसान का ज़ौक़ इबादत नसीब नहीं होता और ज़िक्र व इज़कार में दिल नहीं लगता, तो दिल इंसान का अंधेरा अंधेरा जो इसका महसूस हो, उसके लिए ज़बरदस्त तासीर है। कि अगर इसकी अपनी तादाद के अतबार से, क्योंकि अल-गफूर जो है इसकी अदद है 1286, 1286। हाँ, और इसका अदद औसत जो है ये अदद कबीर है, और अदद औसत इसका है 17 जी। और अदद जो सगीर इसका 8 है, 8 जी। क्योंकि हर 8 दिन के बाद जो है कोई लतीफ़ा गैबी ज़ाहिर हो सकता है। जी। तो ये या तो इसकी अपने अदद यानी 1286 मरतबा रोज़ाना पढ़ के जो है वो पानी दम करके पानी पिए, अपने सीने पे दम कर ले, या इंसान खुद अपने नाम के अदद के अतबार से इसका विर्द करके, लेकिन जब नाम के एतबार से विर्द करेगा तो अपने दिल पे यूँ हाथ रखे, अच्छा, हाथ रख के, मतलब नाम के अदद 213 है, हाथ रख के पड़ेगा या गफूर या गफूर या गफूर या गफूर, फिर फूकेगा अव्वल आखिर 11 मरतबा दुरूद शरीफ। ऐसी ज़बरदस्त तासीर है, आपकी दिल की स्याही छट जाती है और दिल रोशन होने लगता है। सुभान अल्लाह, ये कमाल की इसमें तासीर है। सुभान अल्लाह। और दूसरी तासीर ये है कि इंसान गमज़दा रहता है, गम है, ऐसे एक ऐसा गम है ना जानते हुए भी गमगीन रहता है, अनजाना गम लगा रहता है उसको। बज़ाहिर दुनिया के सारे साज सामान है लेकिन उदास रहता है। तो वो गम अगर दूर करना चाहता हो तो अल-गफूर में उसकी ज़बरदस्त तासीर। उसका तरीका भी यही है कि इसके अपने नाम के अदद के एतबार से, या ये है कि ख़ुद अल-गफूर के नाम के अदद के एतबार से इसका विर्द करे, और विर्द करके जो है वो अपने सीने पे दम करे, हाथों पे दम करे, पूरे बदन पे जो फेर लिया करे, और बाकी औकात में भी चलते फिरते या गफूरू का विर्द रखे। ये तकरीबन समझो 8 दिन ही नहीं कर पाएगा कि अल्लाह उसके गम को दूर कर देगा। सुभान अल्लाह। ये इसमें तासीर। और तीसरा फ़ायदा है कि अगर सर में दर्द है या बुखार चढ़ा हुआ है और सर का दर्द जाता नहीं है, बार बार हो जाता है, गोली खा ली इंसान, टैबलेट खा लेता, कुछ वक्त में रिलीफ, फिर दर्द हो जाता है। या इसी तरीके से जो बुखार है, बुखार चढ़ता है तो फिर उतरता है, फिर चढ़ता है, जाता ही नहीं है, तो परेशान होता है। और आजकल जो है ये कोरोना वायरस के दौर में बुखार होना ख़तरनाक भी है, उसके लिए इसमें बड़ी तासीर है। उसका तरीका यही है कि या गफूरू के अदद के एतबार से जो इसका अदद है, और वह 1286, तो 1286 मरतबा खुद विर्द करे या कोई और कर ले, अव्वल आखिर 11 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ के दम करे, और दम करके उसकी जो दवाएं हैं जो वो इस्तेमाल कर रहा है या कोई ग़िज़ा इस्तेमाल कर रहा है, अगर ग़िज़ा नहीं तो रोटी जो है, रोटी के 8 टुकड़े, 8 रोटी के टुकड़े बनाए, उन 8 टुकड़ों के ऊपर दम करे और रोटी के 8 टुकड़े खिला दे, बस। यानी हाथ के हाथ आप देखेंगे उसका बुखार उतर जाएगा और उसके सर को दर्द को रिलीफ हो जाएगा। ये ज़बरदस्त में तासीर है। तो 8 दिन इंसान कर ले, किसी भी किस्म का मर्ज़ होगा, तकलीफ़ होगी, उससे उसको खलासी हो जाएगी। ये इसमें तासीर। और एक फ़ायदा इसका ये है कि इंसान जो है वो ज़ाहिर है कि बस औक़ात इंसान देखता है कि मालो दौलत के सारे असबाब मौजूद हैं, दुकान चल रही है, मकान है, सब कुछ है, लेकिन बरकत नहीं है। बिल्कुल हैंड टू माउथ हो जाता है आखिरी महीने में, कहते यार पता नहीं इतनी लंबी बड़ी तनख्वाह कहाँ चली जाती है, तो बरकत नहीं। तो उसको कहते माल की बरकत अल्लाह ने खींच रखी, बरकत नहीं, इस वजह से ऐसी आवाल है। तो उसका तरीका यह है कि इसके नाम के अदद के एतबार से 1286 मरतबा या गफूरू का विर्द करे, अव्वल आखिर 11 मरतबा दुरूद शरीफ, ये पढ़ के घर में चल फिर के हर कोने में 3 दफ़ा फूंके ये, और एक पानी कटोरे में दम कर ले, और वो पानी जो है वो शावर वाली बोतल में डाल ले, और हर कोने पे 3 छींटे, हर कोने में, घर के हर कमरे के, उसमें बाथरूम का कोना तो बाहर की तरफ, अंदर नहीं, बाहर करे। इस तरह अगर दुकान है तो दुकान के 3 चारों कोनों में 3 दफ़ा वो छींटे मारे और फूंके।
اور یہ 41 ڈیز پابندی سے کر لیں، آپ دیکھیں کہ مال میں ایسی برکت ہوگی کہ سمجھ میں نہیں آئے گا کہ مال خرچ کہاں کریں، ایسی تاثیر ہے۔ تو یہ مال میں برکت۔ اسی طریقے سے اولاد، اب اولاد میں انسان برکت چاہتا ہے، اولاد ہے نہیں یا ہے لیکن وہ اولاد ہونا نہ ہونا برابر لگتی ہے کہ یار 4 بچے ہیں لیکن ایسا لگتا ہے گھر میں کوئی بھی نہیں ہے، کیونکہ ہر ایک کا اپنا ایک موڈ ہے جی تو انسان تنہا محسوس کر لونلی لگتا ہے۔ اس کے لیے اس میں تاثیر ہے کہ یہی یا غفور 101 دفعہ پڑھنا ہے کسی بھی ایک ٹائم، پڑھ کے اس کھانے پہ دم کر دے جو سب بچے بڑے کھاتے ہیں، ان کے اوپر پھونک دیا کرے اول آخر 11 مرتبہ درود شریف کے ساتھ۔ آپ دیکھیں کہ 2 ہی بچے گھر میں ہوں گے، ہر وقت رونق ہی فیل ہوگی، دائیں بائیں گھومتے نظر آئیں گے، ایسا لگتا ہے گھر بھرا بھرا۔ سبحان تو یہ اور ظاہر ہے آج ایسی اٹیچمنٹ کا نصیب ہوتی ہے تو انسان جو ہے اس کے ذریعے سے اللہ یہ عطا کر دیتے ہیں۔ اور ایک اس کے اندر تاثیر اور فائدہ یہ ہے کہ انسان جو ہے وہ چاہتا ہے کہ چھوٹے اور بڑے کسی برے اخلاق کے اندر مبتلا نہ ہو، یا آلریڈی کسی برے اخلاقوں میں مبتلا ہیں، آج کل جیسے ڈرگس کی بیماری لگ گئی، یا کوئی بڑا ہے وہ باہر کی جو رنگینیوں کے شوقین ہو گیا ہے، تو اس طرح کی کوئی اخلاقی مرض لگ گئے ہیں، اس کے لیے زبردست تاثیر اس آدمی کے نام کے عدد کے اعتبار سے، اور اگر وہ عدد نہیں نکالنے آتے تو پھر الغفورو کے نام کے عدد جو ہے 1286 مرتبہ، یہ پڑھ کے کسی میٹھی چیز میں دم کرے، شہد ہے یا یہ کوئی اور میٹھی چیز ہے جو وہ کھاتے ہیں، بچے ہیں تو چاکلیٹ یا کوکیز وغیرہ وہ کھاتے ہیں، ان کے اوپر دم کر کے ان کو کھلا دیا کریں، بھلے ان کو بتانا ضروری نہیں، چپکے سے ان کو کھلاتا رہے، اور یہ 71 ڈیز پابندی سے کر لے، کسی بھی قسم کی بد اخلاقیاں ہوں گی ان کے وجود سے نکل جائیں گی، اور بہترین جو حسن اخلاق کے مالک بن جائیں گے۔ سبحان اس میں تاثیر۔ بہت اور جہاں تک خواب میں تعلق ہے تو خواب میں اگر یہ لکھا اور پڑھا الغفورو، اس کا مطلب ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی نظر رحمت آپ کو نصیب ہوگی، یا ابھی نصیب ہے یا نصیب ہونے والی ہے، بس آپ سچی نیت سے اپنے گناہوں کی طرف متوجہ ہو کر ان گناہوں سے توبہ کی طرف قدم بڑھائیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو معاف کرنا چاہتے ہیں، الغفور اگر دکھائے تو اللہ آپ کو معاف کرنا چاہتے ہیں، پر آپ ذرا جھولی پھیلائیں، ہاتھ اٹھائیں، اللہ آپ کو معاف کر دیں گے۔ سبحان اللہ، معافی ہو گئی تو بیڑا پار ہو گیا، چاہیے یہی، یہ اس کی تاثیر۔ بہت خوب بہت خوب۔ حضرت جو باتیں آپ نے کہیں دل کو بڑی، الحمدللہ دل کی بات آپ نے دل سے ہی شروع کی الحمدللہ۔ کہ یہ دل کی کدورت کو دور کر دیتے ہیں، دل کی صفائی ہو جاتی ہے۔ صحیح، تو الغفورو تو یا غفورو بہت زبردست چیز ہے۔ آپ نے کووڈ کا جو سلسلہ بتایا، یعنی ابھی ویکسین سے پہلے کا علاج ہے یہ، علاج بالکل صحیح یہ مطلب ابھی ویکسین نہیں ہے، اگر یہ علاج کرنا شروع کر دیں ہم تو سب لوگ ویسے ہی ٹھیک ہو جائیں، ٹھیک ہو جائیں۔ ویکسین کی ضرورت نہیں۔ پھر آپ نے مائیگرین کا سر کے درد کی بات کی تو میں نے اس کو مائیگرین سمجھا، بالکل، ہاں، ٹھیک وہ ہے، بھی تو شامل مائیگرین ایک لوگوں کا بڑا ایک بہت مسئلہ ہے، مسئلہ ہے۔ اس کی دوا نہیں ہے، بالکل۔ تو اس کے لیے یہ یا غفوروں کا ورد کریں، وہ استعمال کریں۔ اور جو آپ نے بات کی برکت کی، جی بالکل۔ یہ ایک ایسی بات ہے جو بہت سے لوگوں کو یہ ہے کہ ہماری آمدنی بڑھ جائے، بڑھیا، یہ نہیں کہتے کہ برکت ہو جائے، برکت ہو جائے، حالانکہ بالکل۔ آمدنیاں بہت ہیں، ہاں، بہت بالکل۔ وہ آمدنی یوں خرچ ہو جاتی ہے جیسے ہے ہی نہیں ہے ہی آمدنی، نہیں، تو اس میں صحیح۔ برکت کا جو آپ نے حل بتا دیا ہے، الحمدللہ۔ تو یہ تو سب کو ہی کرنا چاہیے، یعنی تھوڑی آمدنی والے بھی کریں تو ان کے لیے بہت ہے، اور جو بہت والے کریں تو وہ بہت سے زیادہ ہے۔ زیادہ بالکل۔ تو یہ بات پھر ایک آپ نے بات اور کر دی آج کے حساب سے، اگر ہم دیکھیں کہ ایک ہی کمرے میں 3-4 بچے ماں باپ بیٹھے ہیں تو سب اپنے اپنے فونوں پہ ہیں، کوئی کسی سے بات چیت نہیں کر رہا، 4 بچے بیٹھے ہیں اور خاموشی ایسی ہے جیسے گھر میں ہی کوئی نہیں ہو۔ کوئی نہیں ہے، صحیح وہ آپ نے اولاد کی بات بتا دی کہ اگر ان کو کھلا دیں تو گھر میں رونق ہو جائے، اور ان کے اوپر پھونک دیں، اور یہ سب چیزیں جو ہیں یہ ایسی ہیں حضرت، میں تو بار بار یہی کہتا ہوں آپ کی باتیں سن کے کہ نہ ہمیں کتاب میں ملتی ہیں نہ کوئی ہمیں بتاتا ہے، تو جب آپ سے یہ باتیں ادا ہوتی ہیں تو ایسا بالکل یقین ہو جاتا ہے کہ اگر یہ کریں تو ایسا ہی ہوگا انشاءاللہ، اور ہوتا ہے، آزمائش ہے یہ لوگوں کی آزمائش ہے اور لوگوں کی کانفرمیشن ہیں کہ جو آپ نے بتایا تھا اس کی وجہ سے یہ پورا ہو گیا۔ تو اولاد میں اور کاروبار میں برکت، اور کام میں برکت، اور آمدنی میں اور برکت، اور بیماری میں دوری، اور کیا چاہیے؟ یہ 5 منٹ کا نسخہ ہے، بار بار سنیں اور اس کو آزمائیں، یہ میں تو یہی کہوں گا۔ بہرحال بہت شکریہ آپ کی اس کاوش کا، جو آپ یہ محنت کر کے آتے ہیں، آپ یہ ہمیں بتاتے ہیں، بہت شکریہ۔